झूठे मुकदमात में इनकी गिरफ्तारियां डाली गईं। मीडिया हर कदम पे इस आहनी खातून के लिए हर जगह पे मौजूद रहा। आज आप और हम सुरखरू हुए। अल्हम्दुलिल्लाह इससे पहले वाली जो डेट थी हिज लॉर्डशिप मिस्टर जस्टिस अली बाकर नजफी साहब ने उसमें रिस्ट्रेन किया था तमाम लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ को कि आलिया हमज़ा को किसी और केस में गिरफ़्तार नहीं किया जाएगा। अल्लाह के फ़ज़ल के बाद इन अदालतों से हमें इंसाफ मिला। झूठे मुकदमात हवा में उड़े। आज इनकी दोबारा पेशी थी। इनके पिछले ऑर्डर के बाद पंजाब पुलिस ने और दीगर एजेंसियों ने मुख्तलिफ हीले बहानों से आलिया हमज़ा को गिरफ़्तार करने की कोशिश की। इनके घर पे इनको हाउस अरेस्ट रखा गया। फिर चंद एक केसेस जिनकी तफसील नहीं फराहम की गई थी उनमें इनको गिरफ़्तार करने की कोशिश की गई। तो इसमें मैं अपनी लीगल टीम उनको खिराज तहसीन पेश करता हूँ, बीइंग प्रेसिडेंट ILF पाकिस्तान, जिन्होंने हर जगह पे आलिया हमज़ा को प्रोटेक्शन दी, अदालतों का दरवाज़ा खटखटाया। ख़ुसूसी तौर पे खाकान मीर मेरे साथ खड़े हैं और सलमान अकरम राजा साहब की दफ्तर और उनकी अपनी ज़ात, उन्होंने भरपूर अंदाज में केस प्लीड किए। मलिक खालिद अवान इस्लामाबाद में हूँ केसेस, तो वहाँ पे प्रोटेक्टिव बेल में ये सारी टीम मौजूद थी। सिमिलरली फैसलाबाद में 4 केसेस में इनकी प्री अरेस्ट बेल कंफर्म हो चुकी है। एक केस सरगोदा का रह गया है, कभी उम्मीद है कि उसमें भी इनको डिस्चार्ज कर दिया जाएगा इंशाअल्लाह। एक केस फेडरल गवर्नमेंट ने दिया आज के FIA में, एक FIR है पीका एक्ट के तहत। उसके अंदर भी हम सलाम पेश करते हैं लाहौर हाई कोर्ट को कि जिन्होंने उसमें हमें 10 दिन का प्रोटेक्शन दी है और हमें बेल लेने की उसमें इजाज़त दी है। और FIA को कोर्ट ने डायरेक्ट किया है कि शी बी नॉट अरेस्टेड। इस तरह से ये कहानी जो 9 मई से शुरू हुई थी और आज 29 अगस्त 2024, उसमें आज तकरीबन इस कहानी का इख्तिताम होने को है। एक FIR बाकी रह गई। अल्हम्दुलिल्लाह मैं सलाम पेश करता हूँ आलिया हमज़ा के हस्बैंड और उनके ससुर को, जिन्होंने इस खातून का भरपूर साथ दिया। हमारे मुआशरे के अंदर ये बहुत मुश्किल होता है, लेकिन इन सब का नज़रिया खान का नज़रिया है। इन सब का नज़रिया इस मुल्क में आइन और कानून की बालादस्ती है। इन सब का नज़रिया रूल ऑफ लॉ पे बिलीव करना है। आज वो रूल ऑफ लॉ प्रिवेल किया और आज इनको अदालत ने सुरखरू किया। मैं समझता हूँ कि हमज़ा मलिक जो कि इनके हस्बैंड हैं, वो कैंसर सर्वाइवर भी हैं। इनके हस्बैंड एक बिजनेस चलाते हैं। उन्होंने हर चीज़ की कुर्बानी दी। किस लिए? कि इस मुल्क में आइन की पासदारी हो। झूठे मुकदमात का मुकाबला इन्होंने डट कर किया। इन्होंने बिहाइंड द बार किया और उन्होंने इन अदालतों और सड़कों में किया। आज आप सबको मैं मुबारकबाद पेश करता हूं कि
یہ 9 مئی کی کالی رات چھٹ چکی ہے. جھوٹے مقدمات میں عالیہ کو یا بری کیا گیا یا ان کے خلاف جو ڈیٹینشن آرڈرز تھے اس کو سیٹ اسائڈ کیا گیا یا ان کو ڈسچارج کیا گیا یا ان کو ایکویٹل دی گئی. اس سے اس قوم کو ایک سبق ہے کہ جب وہ حق کے ساتھ سچ کے ساتھ مردانہ وار مقابلہ کرتے ہیں تو اللہ کی مدد نصرت شامل حال ہوتی ہے. اور ہم نے ہمیشہ سے ان عدالتوں پہ یقین رکھا ہے کہ یہ عدالتیں ہمیں انصاف فراہم کرتی ہیں اور آج بھی ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں کہ جنہوں نے حق اور سچ کا ساتھ دیتے ہوئے عالیہ حمزہ آج انڈر آرٹیکل 9 آف دا کانسٹیٹیوشن ایک آزاد منش زندگی گزار سکتی ہیں. اور ہم انشاءاللہ اسلام آباد سے انشاءاللہ العزیز جو ان کے خلاف پیکا ایکٹ کے تحت بیل ہوئی ایک ایف آئی آر پیش کی گئی ہے اس میں ہم جا کے جلد ہی انشاءاللہ کورٹ کے آرڈرز کی کمپلائنس میں بیل کروا لیں گے اور یہ ان میں بھی بری ہو جائیں گی. اب میں عالیہ سے کہوں گا کہ وہ میڈیا سے اتنے دنوں کے بعد وہ تشریف لائی ہیں تو پھر وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اے رب العزت ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. یہی وہ چیز تھی جس نے مجھے آج تو اب میں یہ کہوں گی کہ یہ 16 مہینے سے بھی بات آگے بڑھ گئی ہے کیونکہ شاید ہی میری رہائی کے بعد کوئی ایسا دن ہو کہ میں اپنے گھر رہی ہوں یا تو میں گھر سے باہر رہی یا میں عدالتوں میں اپنی بیلز کے لیے پھرتی رہی. بٹ میں اللہ رب العزت کی بہت شکر گزار ہوں کیونکہ جب اللہ رب العزت کہتا ہے کہ بے شک میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں تو اس نے اس صبر کا پھل مجھے اس عزت سے دیا, اس استقامت سے دیا, اس ثابت قدمی سے دیا کہ آج میں اپنی پاکستانی قوم کے سامنے سرخرو ہوئی. میں سب سے پہلے لاہور ہائی کورٹ کا, اسلام آباد ہائی کورٹ کا, اپنی پوری آئی ایل ایف کی ٹیم کا, چودھری اشتیاق صاحب کا, خاقان میر صاحب کا, سلمان اکرم راجہ صاحب کا. سلمان اکرم راجہ صاحب شاید آج اس وقت میرے ساتھ موجود نہیں ہیں لیکن میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جس طرح سے انہوں نے اس کیس کو لیا, جب سب کو یہ لگ رہا تھا کہ شاید میں بلوچستان چلی جاؤں یا میں بھی سندھ چلی جاؤں یا مجھے اسلام آباد پولیس پکڑ لے, اور طارق صاحب جو ہر وقت ہر لمحہ جب مجھے کہیں اریسٹ کے لیے جانا بھی پڑتا تھا تو یہ ساری ٹیم یہ کہتی تھی کہ ہم آپ کے ساتھ دن رات رہیں گے, اور ہوا بھی. آپ نے دیکھا ہے کہ چودھری صاحب ہو گئے, خالد صاحب ہو گئے, خاقان میر جو میرے لیے نامینیشن پیپرز دیتے ہوئے ان کو اریسٹ تک کیا گیا جب میں نے این 118 کا الیکشن لڑنے لگی تھی. میں اللہ رب العزت کا اس پہ بھی شکریہ ادا کرتی ہوں کہ مجھے اتنی اچھی فیملی ملی جس طرح سے حمزہ نے, میرے سسر تو میں انہیں نہیں کہوں گی, میرے والد سے بھی آگے جس طرح یہ دونوں ایک طرف انکل اور ایک طرف حمزہ, اور میری بیٹیاں, میری بہن, میری مدر الیکشن کمیشن جاتی تھی, یہ لاہور ہائی کورٹس اور کورٹس جاتے تھے. اس کے بعد میں سب سے زیادہ اپنے لیڈر کی شکر گزار ہوں جس نے ہمیشہ مجھے ایک ہی بات کا شعور دیا, مجھے کیا پوری عوام کو, اور جنہوں نے ایک ہی تربیت کی کہ مشکل سے مشکل حالات ہو جائے آپ نے گھبرانا نہیں ہے. اور یہی ہمارا میسج اپنی پوری پاکستانی قوم کو ہے. میں صرف اتنا کہوں گی, اگر عالیہ حمزہ ٹوٹ جاتی تو یہ میری ہار نہ ہوتی بلکہ وہ خواتین جو میری طرف دیکھ رہی تھیں, جو یہ دیکھ رہی تھی کہ یہ آج کی خواتین مردوں سے زیادہ مضبوط ہے, یہ اپنے نظریے سے ڈٹ سکتی ہیں. تو میں صرف ایک پیغام دوں گی, آپ جنون کو قید نہیں کر سکتے, آپ نظریے کو قید نہیں کر سکتے, آپ جو ہمارا ویژن ہے نا آپ اس کو قید نہیں کر سکتے, کیونکہ ہم اپنے ملک کے لیے, اپنی آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے کھڑے ہیں. میں اپنی ساری پاکستانی خواتین کے لیے آج ایز اے رول ماڈل سامنے آئی ہوں, وہ رول ماڈل جو کھڑا ہو سکتا ہے, جو ظلم کا مقابلہ کر سکتا ہے ڈٹ کر. نہ عدالتیں ہمیں اس وقت
آپ دیکھ لیں کہ اگر عدالتوں کی ہم ہر عدالت میں پیشیاں بھگتتے رہے, کبھی میں صبح فیصل آباد ہوتی تھی, سرگودا ہوتی تھی, اسلام آباد ہوتی تھی, کسی لمحے ہم بالکل نہیں گھبرائے. اور میں پاکستانی عوام کو یہ کہتی ہوں کہ اب ہمارا مقصد جو ہم نے زندگی گزار لی, جو یہ ٹائم گزار لیا, اس کے بعد اب ہمارا ایک ہی مقصد ہے. ہم نے آگے یہ دیکھنا ہے کہ کس طرح سے ہم اس ملک کو ایک پراسپرس پاکستان بنا سکتے ہیں, ایک ایسا پاکستان بنا سکتے ہیں جو آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے خوشحال ہو, ایک ایسا پاکستان جہاں احتجاج کی سیاست نہ ہو, جہاں ہڑتالیں نہ ہو, جہاں احتجاج پہ آپ کے گھروں کی بے حرمتی نہ ہو, آپ کی خواتین کی بے حرمتی نہ ہو, جہاں ٹویٹ کرنے پر آپ کی گرفتاریاں نہ ہو, جہاں جبری گمشدگیاں نہ ہو, جہاں تاجر اس طرح ہڑتال کرنے پر مجبور نہ ہو, جہاں کسان کو اپنے حق کے پیسے ملنے کے لیے کسی کے منتے ترلے نہ کرنے پڑے. میں صرف اتنا کہوں گی, میری سٹرگل, میرے لیڈر کی سٹرگل اس پاکستانی عوام کے لیے ہے. میں شاید اپنی پاکستانی خواتین کو صرف یہ کہنا چاہتی ہوں, آپ بہت سٹرونگ ہیں. اگر آپ یہ سمجھتی ہیں تو آپ کے حوصلے کے آگے پہاڑ بھی نہیں کھڑا ہو سکتا. صرف ہمت کریں, اور صرف اب ہماری ایک ہی چیز ہونی چاہیے کہ ہمیں اپنے لیڈر کو رہا کرانا ہے. اور ہمیں اس کے لیے ہم جب بھی تحریک کا اعلان کریں گے تو مجھے پتہ ہے کہ ہماری خواتین ہمارا ہر اول دستہ ہوں گی. اس کے علاوہ یہاں بہت سے لوگ ہیں, میڈیا کے لوگ ہیں, جنہوں نے میرا ہر لمحہ ساتھ دیا. میں بخشی خانہ میں ہوتی تھی تب بھی وہ میرے ساتھ ہوتے تھے, کبھی پریزن وین میں ہوتی تھی, تو جس طرح سے آپ لوگوں نے میرا ساتھ دیا میں کبھی بھی وہ وقت نہیں بھلا سکتی. سارے یہ کہتے ہیں میڈیا چینلز کیا, میں ایک اور سب کو پتہ ہے کہ میں کن کن کے بارے میں بات کر رہی ہوں. اور بہت سے ایسے لوگ, کوئی میں تو یہ کہوں گی کہ جن کا شاید میں یہاں نام نہ لے سکوں کہ ان کے لیے پرابلمز ہوں, بٹ میرا بہت ساتھ دیے. یہاں انجم کھڑی ہیں, یہاں پر رضیہ کھڑی ہیں, سمیرہ کھڑی ہیں, یہ لڑکے ہمارے کھڑے ہیں, میرے حلقے والے. اور سب سے پہلے میں مقروض ہوں NA 118 کی کہ جیل میں رہتے ہوئے آپ نے مجھے یہ الیکشن جتایا. آپ بالکل فکر نہ کریں, میں FIA کی بیل کرانے کے بعد اپنے حلقے میں آ رہی ہوں. میں ہر کسی کا شکریہ ادا کروں گی اور ہر ایک سے خود جا کر ملوں گی, کیونکہ ہم نے کسی کا ساتھ نہیں چھوڑنا. NA 118 ہو, پاکستانی قوم ہو, اور سب سے آگے میرا لیڈر عمران خان, جس کی رہائی کے لیے میں سب سے پہلے نکلوں گی. نہ جیلیں ہمیں ڈرا سکتی ہیں. آخر میں صرف اتنا کہوں گی, اب نہ ہم جیل سے ڈرتے ہیں, نہ شہر پھرانے سے ڈرتے ہیں, نہ پریزن وین سے ڈرتے ہیں. اگر کچھ نیا کرنا ہے تو اب آپ کو یہی کرنا پڑے گا کہ اگر گولی مارے تو سیدھی سر میں ماریے گا, رہنے نہ دیجیے گا. کہ پنجاب میں جو ہے لیڈرشپ کا فقدان ہے, آپ نے یہ کہا ہے قدم اٹھائیں گی, آپ نکلیں گی, سڑکوں پہ نکلیں گی, تو کیا جو ابھی تک لاہور میں جلسہ نہیں ہو پا رہا, کیا آپ اس کے اوپر کوئی عمل درآمد کام کریں گی اس حوالے سے؟ میں آپ کو صرف اتنا بتاؤں, لاہور میں جلسہ ہونے لگے, اور انشاءاللہ تعالیٰ جس طرح ہماری لاہوریوں نے یہ بتا دیا ہے 8 فروری کو, کیا لاہور نے, کیا پورے پاکستان نے بتا دیا کہ وہ خان صاحب کے ساتھ کھڑے. جب لاہور بدلتا ہے نا تو پورا ملک بدلتا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ جب مینار پاکستان پہ جلسہ ہوگا تو میں آپ کو بتاؤں اس سے پہلے ہی یہ حکومت اپنے گھر جا چکی ہے. میڈم یہ بتائیے گا, پی ٹی اے کے اختلافات کی خبریں گردش کر رہی ہیں قیادت کے اندر, اس میں کتنی صداقت ہے اور کیا معاملہ چل رہا ہے؟ خان صاحب بھی جو ہے وہ غصے میں دکھائی دیتے ہیں. میں ایک بات بتا دوں, میں یہ ضرور یہاں پر مینشن کرنا چاہتی ہوں, خان صاحب بالکل غصے میں نہیں ہے. انسٹیڈ آف ایوری تھنگ کہ ان کو جس طرح سے اس گرمی میں اوون نما کمرے میں رکھا جا رہا ہے, یہ بہت قابل مذمت ہے. جس طرح سے ان کے سیل میں گٹر کے ہول کھولے جا رہے ہیں, یہ بہت قابل مذمت ہے. جو ان کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے, اور یہ وہ حکومت کر رہی ہے جس کے پاس AC کی بھی سہولت تھی, TV کی بھی سہولت تھی, صوفوں کی بھی سہولت تھی, ملاقاتوں کی بھی سہولت تھی, ساری سہولیات سے ایک سابق پرائم منسٹر کو جو ان کے عہدے کے مطابق ہے, وہ اس سے ان کو محروم کیا جا رہا ہے جو جیل مینول کے مطابق ہے. بشرا بی بی کے ساتھ جس طرح کا سلوک کیا جا رہا ہے, اور ناحق. سب سے پہلی بات میں عوام کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ خان صاحب انڈر ٹرائل ہیں. انڈر ٹرائل میں آپ جیل میں نہیں رکھ سکتے, اسی لیے ہم لوگ یہ کہہ رہے ہیں. اور باقی جو آپ اختلافات کی بات کرتے ہیں, ہم پٹواریوں اور جیالوں کی جماعت نہیں ہے, ہم جمہوریت پسند لوگ ہیں. ہم بحث بھی کرتے ہیں, ہم آرگیو بھی کرتے ہیں, اپنی لیڈرشپ سے سوال بھی کرتے ہیں, اور ہمارا کارکن ہم سے بہت آگے نکل گیا. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ دیکھیں گے, کارکن کے ساتھ قدم ملا کر ہم خان صاحب کی رہائی کی تحریک چلائیں گے, اور آپ دیکھیے گا لاہور سب سے آگے ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. بتائیے گا کہ کچے کے ڈاکو اور پھر بلوچستان کے اندر جو حالات ہیں, اس حوالے سے آپ کیا تشخیص کرتی ہیں کہ اس وقت
शाकिर, बहुत शुक्रिया आपने ये सवाल किया। मैं सिर्फ इतना बता दूं, जब तक कच्चे के डाकू तब तक दंदनाते फिरेंगे जब तक पक्के के डाकू इस मुल्क पर मुसल्लत रहेंगे। और ये जो पक्के के डाकू है ना, ये कच्चे के डाकुओं से भी ज़्यादा ख़तरनाक है। आज आपने सूरत हाल ये देखी है कि कच्चे का डाकू भी इमरान खान जिंदाबाद और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा रहा है। बलूचिस्तान में अगर किसी की शहादत होती है जो वर्स्ट है, एक बात मैं कहना चाहती हूँ, सिंध भी हमारे है, बलूचिस्तान भी हमारे है, पंजाब भी हमारे है, गिलगित बल्तिस्तान भी हमारे है, और KPK तो है ही हमारा, आज़ाद कश्मीर। हम पाकिस्तानी हैं और इमरान खान पाकिस्तान खान है, वो वफाक की अलामत है। ये जो आप बात कर रहे हैं, हम बहुत दुखी हैं जो बलूचिस्तान में हो रहा है, जो मियाँ वाली में हो रहा है, जो रहीम यार खान में हमारे इन पुलिस के नौजवानों के साथ हुआ है। लेकिन ये सारी जिम्मेदारी उन लोगों पर आयद होती है जो इस वक्त सिर्फ अपने पर्पज़ के लिए इक़्तिदार के ऊपर बैठे हुए हैं। आप सिर्फ ये देखें शाकिर के उनके मकासद क्या है। जिस दिन यहाँ पर हमारे लोग शहीद हो रहे होते हैं, वो वहाँ पर खान साहब का स्टाफ चेंज कर रहे होते हैं। जिस वक्त हमारे लोग यहाँ पर, आप देखें कि बलूचिस्तान में खून की होली खेली जा रही होती है, वहाँ पर क्या सूरत हाल हो रही होती है। ये अपने एक ख़ानदानी ट्वीट्स को आगे पीछे करके उसको मीडिया की जीनत बनाने की कोशिश करते हैं। मैं सिर्फ इतना कहूँगी, अवाम के प्रॉब्लम्स कुछ और है। आपने कल ताजरों का जो शटर डाउन हड़ताल है, वो एक आई ओपनर है, क्योंकि अगर ये समझते तो लाहौर और ताजिर सबसे ज़्यादा नून लीग का हिस्सा थे, और अब दोनों इनसे इतने नालायक कि वो सड़कों पर आ चुके हैं। मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ, अवामी मैंडेट को इज्जत दें। वोट को इज्जत देने का जो आपने नारा लगाया था ना, उसकी जो आपने बेहुरमती की है, अब अवामी नुमाइंदों को आने दें। क्योंकि अगर अवामी नुमाइंदा वज़ीर आज़म इमरान खान इस वक्त वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बैठा होगा, अवाम को रिलीफ भी होगा। जिस तरह पहले ताजिर भी खुशहाल थे, किसान भी खुशहाल था, हमारे हर जगह मुल्क तरक्की कर रहा था। अच्छा आलिया, दो सवाल है मुख्तसर जी। एक तो ये बताइएगा, जिस तरह की पार्टी में डिस्ट्रक्शन चल रही है, क्या आप समझती हैं कि फ़िलहाल वक्ती तौर पर अलीमा खान साहबा को लीड कर लेना चाहिए आपके, और जनरल फैज़ जो गिरफ्तार हुए हैं, आप तो रुकने कौमी असम्बली भी रह चुकी हैं, तो क्या वो वाकई आपके वोट पूरा किया करते थे और इमरान खान साहब और आपसे राब्ते थे, क्योंकि आप वेरी क्लोज हैं और आपको इन मैटर्स का कुछ पता है? मैं सिर्फ इतना कहूँगी, जनरल फैज़ की गिरफ्तारी के बाद 9 मई का बयानिया तो दफन हो गया। अगर सारा कुछ उन्होंने कराया था तो हमें आपने 16 महीने क्यों जेलों में रखा, हमें क्यों ख्वार किया? उसके बाद आप जो ये बात करें, मैं सिर्फ इतना समझती हूँ, हम सब खान के कारकुन हैं। अलीमा आपा भी उतनी काबिल इज़्ज़त हैं, बुशरा बीबी भी उतनी काबिल इज़्ज़त हैं। मेरी पूरी PTI की क़यादत इस वक्त सिर्फ एक ही चीज़ चाहती है, हमारे कारकुनान, और वो खान की रिहाई है। और उस एक रिहाई के लिए, खान साहब को इंसाफ दिलाने के लिए, अपने सियासी कैदियों की रिहाई के लिए पूरी पार्टी, कारकुनान क्या, पाकिस्तानी कौम क्या, हम सब मुत्तहिद हैं। 25 करोड़ अवाम ऐसे निकलेंगे और आप देखिएगा ये हुकूमत कहाँ जाएगी इंशाअल्लाह। जी। मैं सिर्फ इतना बता सकती हूँ, इमरान खान वो वज़ीर आज़म था जो इया का नाबुदु व इया का नस्ताइन से अपनी बात शुरू करता था, और ला इलाहा यानी पाकिस्तान का मतलब क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह पर अपनी बात ख़त्म करता था। खान साहब का अपने खुदा पर पूरा यकीन है, और हमें ये पता है कि खान साहब को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस पाकिस्तान क्या पूरी जो उम्मत मुस्लिमा उसके लीडर के तौर पर चुना है। हम खान साहब के लिए जो ये सारे सिक्योरिटी के इश्यूज़ हैं उनके लिए बहुत कंसर्न है, हम इसीलिए तहरीक भी चलाएंगे। लेकिन अल्लाह ताला ने खान साहब को पाकिस्तान और उम्मत मुस्लिमा के लिए चुना है, इंशाअल्लाह उनको बहुत लंबी ज़िंदगी होगी और हमारे कारकुन निकल रहे हैं। थैंक यू वेरी मच। ओके, थैंक यू। चलो इमरान खान